कम कर दें, ठीक है ना। एक नहीं 4 बार मैंने चेकअप करवाया है, ठीक है ना। तो जो नसीब में होता है ना वही मिलता है, बार बार एक ही बात सुनवानी, एक ही बात सुनवानी। आप ही समझ ले। ये वालदैन की आदत होती है, पुराने जो लोग होते हैं उनकी आदत होती है। वो अम्मी पूछ रही थी, यही बात कर रही थी कि आपने अभी चेकअप वो अपनी वाइफ का करवाया है, क्या बना है, आपके यहाँ कोई खुशखबरी आ रही है या नहीं आ रही, वो ये पूछ रही थी, ठीक है ना। और कोई बात नहीं है, आप ऐसे ना परेशान हो। और ये जो आप लोगों की ख्वाहिश, आ जाओ आ जाओ। ये मेरे ख्याल में तो सिर्फ आप लोगों की ख्वाहिश ही है, क्योंकि जिस घर में मेरी कोई इज्जत नहीं है, मेरा कोई ख्याल नहीं है, उस घर में कोई ऐसी किसने बात बोला है आपका हस्बैंड आपकी इज्जत करता है, और क्या करूँ मैं। सब जानती। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, साबरा की क्या इज़्ज़त है इस घर में, साबरा से रोज़ क्या सवाल पूछा जाता है इस घर में, और साबरा को जावेद मामू क्यों भगा के लाए थे। साबरा ने सारी हकीकत खुद ही बता दी। साबरा की बजाते खुद कोई हैसियत नहीं है, कोई औकात नहीं है। इसे इस घर में सिर्फ इस वजह से रखा हुआ है कि ये औरत जावेद मामू को एक बार फिर से बाप बनाएगी और इस घर को वारिस देगी, एक बेटा देगी। हर दूसरे तीसरे दिन जावेद मामू ने काके का थंबनेल लगाया हुआ होता है और अपनी ख्वाहिश का इजहार कर रहे होते हैं, और जिसमें काके का थंबनेल ना भी लगाया हुआ हो उसमें वैसे ही काके के हवाले से कोई ना कोई बात कर दी जाती है। इसी में मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है, वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अच्छा जी, चाहे व्यूज़ के लिए, चाहे ड्रामा बनाने के लिए या किसी भी वजह से, लेकिन आज साबरा ने जावेद मामू को मुंह तोड़ जवाब दिया कि आप ज़िंदगी में कभी कुछ कर ही नहीं सकते। आप जिंदगी में कभी कुछ ऐसा कर ही नहीं सकते हैं, ना ही आपकी कभी ये सोच बनती है। आप सिर्फ मुझे इस घर में किस लिए लाए हैं वो मुझे अच्छी तरह से पता किस वजह से लेके आए हैं वो आप सब लोगों को भी अच्छी तरह से पता है कि सिर्फ और सिर्फ बच्चा पैदा करवाने के लिए लेके आए हैं। और बच्चा नहीं, सिर्फ और सिर्फ बेटा, बेटा चाहिए उनको, बेटी चाहिए ही नहीं। और बेचारी साबरा को अब जाके 4 साल बाद जाके इस बात का एहसास हुआ है कि मुझे इस घर में क्यों लाया गया है, जब बार बार उनसे बेटे के हवाले से बात की जाती है। हालांकि आप लोगों को याद होगा जावेद मामू की माँ जब साबरा पहले प्रेग्नेंट थी और मुकद्दस होने वाली थी, उस टाइम पे किस तरह की बातें करती होती थी। उस टाइम पे उनका कहना होता था कि बेटा हो या बेटी हो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस हमें जो है औलाद चाहिए। और अब इन्होंने मुसलसल बेटे बेटे की रट लगाई हुई है, जिस चीज़ से साबरा बहुत ज़्यादा परेशान है। अब साबरा को एहसास हो गया है कि मेरी बसाते खुद कोई हैसियत नहीं है, कोई औकात नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है इस घर में। मुझे सिर्फ इस घर में बच्चा पैदा करने के लिए, बेटा पैदा करने के लिए लाया गया है। और व्यूवर्स, आप लोगों को वो बात भी याद होगी, आज से 4 साल पहले भी मैंने ये बात की थी और आज फिर भी करती हूँ कि जिस मकसद के लिए जावेद मामू ने इसे भगाया है और जिस मकसद के लिए एक 4 साल से के बेटे से उसकी माँ छीनी गई थी, वो मकसद जावेद मामू का कभी भी इंशाल्लाह पूरा नहीं होगा। इनके घर में जब भी औलाद होगी इंशाल्लाह बेटी ही पैदा होगी, और ये मेरी दुआ है। जावेद मामू एक तो कोई काम नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ साबरा के चैनल के रहमो करम पे, और वैसे भी इस गांव में कौन सा कोई मर्द है जो काम करता हो। सारे मर्द जो हैं वो औरतों के रहमो करम पे ही हैं। औरतों की तनख्वाह आती है, सैलरी आती है यूट्यूब से, तो इन लोगों के चूल्हे जलते हैं। लेकिन वारिस की तमन्ना ये लोग ऐसे करते हैं जैसे इन्होंने कोई बड़े कारोबार अपने फैलाए हुए हैं, बड़े कोई इनके ये लैंडलॉर्ड हैं, इनके कोई जो है ना कोई ज़मीनें जायदादें हैं जिनको संभालने के लिए एक वारिस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। या पता नहीं जावेद मामू किसी सल्तनत के महाराजा हैं और इनका वारिस नहीं होगा तो फिर इनकी सल्तनत को कौन संभालेगा। इनकी सल्तनत, इनकी वो क्या कहते हैं, रियासत बहावलपुर जो है वो तिनकों की तरफ बिखर जाएगी अगर जावेद मामू की औलाद ना हो या अगर बेटा ना हुआ तो। मैं कहती हूँ शर्म नहीं आती इन बेगैरत मर्दों को जो अपनी बीवियाँ सारा सारा दिन दिखाते हैं, और फिर ये बेगैरत मर्द बच्चा होने या ना होने की कहानियाँ भी आके यूट्यूब पे बताते हैं। साबरा जब इस घर में आई थी उसकी उस टाइम की वीडियोस देखें, रंग रूप देखें, और साबरा का आज वाला रंग रूप देखें और आज वाली वीडियोस देखें,
اور ابھی بھی اگر صابرہ کہے کہ مجھے سب کچھ حاصل ہو گیا ہے، میں بہت زیادہ خوش ہوں، تو اس سے بڑا جھوٹ اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ صابرہ بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ صابرہ جو ہے وہ یہاں پہ آ کے ظلم کا شکار ہے۔ اسے پتہ ہے اس بات کا کہ مجھے صرف یہاں پہ بیٹا پیدا کرنے کے لیے لایا گیا، اور اس گھر میں میرا کوئی مقصد نہیں ہے۔ وہ جو عشق تھا، وہ جو بڑے بڑے خواب تھے، وہ جو کہانیاں تھیں کہ ہم اپنا گھر بنائیں گے، ہم کوٹھی بنائیں گے، لوگ ہمیں امداد دیں گے، یہ تو کالز تھی نا ان کی، وہ تو ریکارڈنگس آپ لوگوں نے خود سنی تھی۔ یہ بیکاری جاوید ماموں اس کو وسیم یتیم کو اس دوسرے بیکاری کو خود بتا رہے تھے کہ جتنا تم یہ بھیک مانگ مانگ کے، امداد مانگ مانگ کے اکٹھا کر لیتے ہو نا، اس سے زیادہ میں اکٹھا کر لیتا ہوں۔ اور جب سے پھر پنوتی صابرہ اس گھر میں آئی ہے، جاوید ماموں کے پاس آئی ہے، وہ امداد آنا بھی بند ہو گئی ہے، وہ سارے خواب بھی چکنا چور ہو گئے ہیں۔ اور صابرہ جو چینل اپنے ساتھ لے کے آئی تھی، جس پہ اچھے خاصے ویوز آتے تھے، جس پہ روزانہ 1000-2000 سبسکرائبر آ جاتے تھے اور اچھا چل رہا تھا چینل، ایک دم سے اس چینل کا بھی بیڑا غرق ہو گیا ہے۔ جس دن سے صابرہ بھاگی ہے، اس دن سے لے کے آج کے دن تک صابرہ 7 سے 8 ہزار بھی سبسکرائبر اکٹھے نہیں کر سکی۔ اور اسی صابرہ کا چینل، ویورز آپ لوگوں کو یہ بھی بات اچھی طرح سے معلوم ہوگی کہ اسی صابرہ کا چینل 1 سال کے اندر اندر مونٹائز ہوا تھا اور 1 لاکھ سبسکرائبر ہوئے تھے، اور اب 4 سال میں 8 ہزار بھی سبسکرائبر نہ کر سکی۔ یہ ہے صابرہ کی قسمت۔ اور جس گھر کو صابرہ چھوڑ کے آئی تھی، اب وہاں پہ نوکر چاکر ہے، اس گھر کا نقشہ ہی بدل چکا ہے۔ آج کل صابرہ کی جس طرح کی شکل و صورت نظر آتی ہے، جب صابرہ اس گھر سے آئی تھی اس ٹائم پہ وہاں پہ اس طرح کی شکل ندیم بھائی کی ہوا کرتی تھی، کیونکہ بہت زیادہ ندیم بھائی ویک ہو گئے تھے جب صابرہ انہیں غلط ادویات کھلاتی تھی، اور جاوید ماموں کے ساتھ بھاگنے کی جب تیاریاں چل رہی تھیں نا، تو اس ٹائم پہ ندیم بھائی کی حالت اس طرح کی ہوتی تھی جس طرح آج کل صابرہ کی حالت ہے۔ اور اب اگر صابرہ کہے کہ میں خوش ہوں، میں راضی ہوں، مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہے، تو یہ جھوٹ ہے۔ SKT یہ بات کبھی بھی نہیں مانے گی۔ وہاں پہ سونیا بھی اس کے ساتھ کام میں ہاتھ بٹاتی تھی، وہاں پہ لائبہ بھی ہاتھ بٹاتی تھی، اور وہاں پہ اس کی ساس یعنی کہ نسیمہ آنٹی بھی سارا کام کرتی تھیں، لیکن یہاں پہ اب اسے ہر کام خود کرنا پڑتا ہے۔ کوئی اس عورت سے سوال کرے، کوئی اس عورت سے پوچھے کہ کہاں گئے تمہارے وہ روم جو تم بنا رہی تھی بچوں کے لیے، ان تمہارے خوابوں کا کیا ہوا جو 1 مہینے کے اندر اندر، 1 مہینہ نہیں 3 دن کے اندر اندر، 3 دن کے اندر اندر بچے تمہارے پاس آنے والے تھے، ان خوابوں کا کیا ہوا؟ اور جاوید ماموں نے جو خواب دکھائے تھے، وہ جو کال لیک ہوئی تھی جس میں جاوید ماموں کہہ رہے تھے کہ ماں سے تو بچوں کو کوئی چھین ہی نہیں سکتا، وہ جو پٹیاں پڑھائی تھیں صابرہ کو، اب کیا کہتے ہیں جاوید ماموں اکیلے میں، کیا صابرہ کو بول کے تسلیاں دیتے ہیں؟ کوئی ذرا بتائے نا ہمیں بھی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے صابرہ ماں ہے، 3 بچے، اسے یاد تو آتے ہوں گے نا، تو روتی تو ہوگی صابرہ۔ تو جاوید ماموں کیا کہانیاں سنا کے دلاسا دیتے ہوں گے، یا خالی اکیلے ہی اسے رونے دیتے ہوں گے کہ تو اب روتی رہے، میرا مقصد پورا ہو گیا ہے، جاوید ماموں کا مقصد پورا ہو گیا ہے، اب بے شک صابرہ روتی ہے تو روتی رہے، لیکن یاد رکھنا ہے ویورز آپ لوگوں نے کہ یہ وہی جاوید ماموں ہیں جو صابرہ کو پٹیاں پڑھایا کرتے تھے کہ ماں سے بچوں کو کوئی نہیں چھین سکتا، بچوں کے لیے ہم ایک الگ بہت بڑا سارا روم بنائیں گے اور وہ ایسا ہوگا ویسا ہوگا، بچے خوش رہیں گے یہاں پہ، بچوں کو کبھی بھی باپ کی کمی محسوس نہیں ہوگی۔ آج صابرہ کس منہ سے جاوید ماموں کے ساتھ شکوہ کرتی ہے؟ ویڈیو میں شروع میں جو وہ چیخ چیخ کے کہہ رہی تھی کہ مجھے پتہ ہے کہ آپ مجھے یہاں پہ کس مقصد کے لیے لائے ہیں، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، آپ کو پہلے نہیں پتہ تھا؟ آپ کو پہلے نہیں پتہ تھا کہ آپ کے گاؤں کے مرد کچھ بھی نہیں کر سکتے، کوئی کام ان کے بس کا نہیں ہے؟ وہ تو بلکہ واضح طور پہ آپ کو کہا کرتے تھے کہ ہمارے پاس امداد کے پیسے آیا کریں گے، ہمارے پاس جو ہے نا لوگ پیسے بھیجیں گے، لوگوں کو ہم کہانیاں سنائیں گے اور لوگ ہمیں پیسے بھیجیں گے۔ ایسے مرد کے ساتھ بھاگ کے آئی، اپنے 3 پھول جیسے بچے تم چھوڑ کے آئی، تم نے اپنی مرضی سے اپنی زندگی برباد کی، اب شکوہ کیسا، اب کیسی شکایتیں؟ اب انجوائے کرو اپنی ذلت کو، اور جلد از جلد جو ہے ایک کاکا پیدا کر کے دو جاوید ماموں کو، کہیں سے بھی کر کے دو، لیکن کر کے تم نے دینا ہے۔
جاوید ماموں کچھ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں، ان کی کوئی حیثیت ہے نہیں ہے، وہ کسی کام کے ہیں یا نہیں ہے، ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. نکمے ہیں یا کام کاج والے بندے ہیں، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. چاہے اس گاؤں میں کوئی نفسیاتی مریض بھی ہے، کوئی پاگل بھی ہے، کوئی معذور بھی ہے، کوئی شرابی ہے، کوئی جواری ہے، کوئی بیکار سے بیکار انسان بھی ہے نا، اسے بھی بچہ چاہیے آپ لوگوں کے گاؤں میں. تو جاوید ماموں تو پھر ان اندھوں میں کانا ہے نا، تو ان کو تو ظاہر سی بات ہے وارث چاہیے. تو شاباش، پھر کاکے پیدا کرو اور جاوید ماموں کو خوش کرو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی. اگر کوئی بات بری لگی ہو تو سوری. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے بات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.